الحمد لله رب العالمين سبحان الله والله حضرت پیر طریقت پیر سید رضی حسن شاہ صاحب آج کے پروگرام کی صدارت فرما رہے ہیں، علماء حق اہل سنت و جماعت تشریف فرمان، سرمایہ اہل سنت محترم مولانا پروفیسر عبدالقادر صاحب نے میرا اعلان بڑی عزت نہ میرا اعلان کیتا ہے، اللہ پاک سب علماء دی عمر اندر علم اندر دین دی خدمت اندر مزید حضرت پیر سید محمد یوسف شاہ صاحب بخاری او بار دورے تے نے ناروے آل، انہاں میں حکم فرمایا، میں وعدہ کیتا، مرزا صاحبان نے اج رابطہ کیتا، ماشاءاللہ بڑی اچھی میزبانی کیتی، اچھی گفتگو کیتی، اللہ پاک انہاں دے گھر بار رزق نیکی اندر مزید فرمائے، تواڈے لوکاں دی زیارت کیتی، بڑی عقیدت نال محبت نال بیٹھے ہو، اللہ پاک اس محفل پاک دا صدقہ تواڈے گھر بار عمر رزق نیکی اندر مزید فرمائے، وقت تو ہی قیمتی ہے جڑا اچھی جگہ تے اچھی محفل سبحان اللہ، لوگ کیوں دا کہنا ہے نا،
اللہ قبول فرمائے. آمین. آمین. اگر کوئی تکلیف نہیں لگی گوڈے تھلے کر لے, ادھر زیارت کراؤ. اس بیان کرنے واسطے میں قرآن کریم جو چند الفاظ منتخب کیتے ہیں ایز اے مزور بلیو, بالکل سچی گل ہے. بڑا چھوٹا جہا بندہ وا, ایک واعظ مفکر محدث فارغ التحصیل نہیں, بس کوشش کرنا ہونا کچھ بیان کرنے کی, جنی اللہ پاک اپنی رحمی کریمی کا سکتا اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم توفیق دینا ہے اتنا بیان ہو جائے. سبحان اللہ. اس کی رحمت بھی یقین ہے نا, وہ رحمت نہ کرے تو میں دوجا لفظ نہیں کہہ سکتا, اسی دوجا کوئی سا نہیں لے سکتا. سبحان اللہ. بات ساری یہی ہے, انہیں اسی کی امت ہی بنے تھے. صحیح گل ہے, یہ سارا نظام اللہ کے فضل میں چل رہا پیا, اللہ کے کرم میں ستارہ پٹی کے جناب کی بڑائی سب کچھ کوئی نہیں یاد ہے اس کا. کوئی نہیں آگ بنتا پی کتنے نے شاہ ہوئی کتنے آخری کتنے چوڑی صاحب کتنے میت تیار ہے, چند گھنٹے کسی نے رکھنا. دعا کرو میں بھی تو تھی بھی اس ویل یاد رکھ کے زندگی گزاری ہے, مولوی صاحبان بھی اس گل نو یاد رکھ کے تقریر کرنا جنا پہن لڑائیاں چلے نہ پوان, جہاں مسئلہ صحیح وہ بیان کرن. اس وجہ ایک مسئلہ بھی اتنے میں غلط کر دیتا, تھوڑے چو ایک بندے بھی من لیا گفتگو میں شروع کرنی ہے. جنی اللہ نے توفیق دیتی مسجد بھی ہے, سرکار کا ذکر بھی ہے, جنہ ادب نہ بیٹھو گے توجہ نہ سنو گے, میرا خیال ہے لنگر شیر ضرور ملے گا. سبحان اللہ. لنگر کھائی دے نہیں, یہ بھی لنگر ہے جنہاں کی ایمان بچ جاندے, کمال نامے نیکیاں لکھیاں جان, اے لنگر جمع ہو جائے تو گل کی چاہیے. سبحان اللہ. اس واسطے محبت نہ بیٹھنا تھوڑا جا وقت. میں جڑے چند الفاظ تلاوت کیتے نے اس کو گفتگو دا آغاز کرنا, کچھ کچھ فرمائی اللہ ارشاد فرماتا ہے, جڑے میں رسول بھیجے نے نا, رسول ہیں تے ساری رسول نفس رسالت اندر تے سب برابر نے, مگر فضیلت اندر درجے اندر اکو جا نہیں. سبحان اللہ. اکو جا نہیں. نہیں تو دیکھو نا, جڑا روح لے وہ کلیم اللہ نہیں, جڑا کلیم اللہ ہے وہ زبی اللہ نہیں, جڑا زبی اللہ ہے وہ کلیم. انہوں نے درجے الگ سب تو پہلے بیان کرنا میں چاہنا کہ مقام نبوت اور رسالت ہے کی. سبحان اللہ. درجے کی گل تو بعد کراں گا نا, کہ یہ مقام نبوت اور رسالت ہے کی. محترم حضرات, جڑا یہ کیا جاتا ہے نا کہ وہی آئے نبی بن گیا, وہی آئے رسول بن گیا, وہ لوگ غلط رہے. قرآن کوئی ایت نہیں جا یہ ترجمہ ہوئے کہ وہی آئے نبی بن جا, وہی آئے رسول بن جا. پورے قرآن کوئی ایت نہیں. حدیث دیا کتاباں کو سرسرتا تو علاوہ بھی کوئی حدیث نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہوئے کہ وہی آئے نبی بن گیا, جب وہی آئی سی وہی نبی بنے. یہ سوچ غلط ہے, یہ کسی کی ذاتی سوچ ہو سکتی ہے, یہ قرآن تے حدیث نہ کوئی تعلق نہیں. نبی وہی نہیں بنتے, رسول وہی نہیں بنتے. ہاں نبیاں رسولاں تے وہی آندی ہے. سبحان اللہ. نبیاں رسولاں تے وہی آندی ہے, او آنا نبوت کی دلیل نہیں. وہی تے مریم علیہ السلام سے بھی آئی ہے,
کیا سیدنا جبریل علیہ الصلوۃ والسلام محراب مریم کے رب کا حکم لے کے نہیں آئے؟ وہ تو نہیں نبی، وہ تو نہیں رسول. یہ خلاصہ یہ کہ نبی رسول آ کے نہیں بنتا، نبی رسول بہت نہیں بنتا. وَإِذَا خَذَتْ لَهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، نبی تے رسول ہوئے جیڑا عالمِ روات بھی نبی تے رسول ہوئے، ماں تے بطن بھی نبی تے رسول ہوئے، اے میرے اللہ کی مرضی ہے پاوے بھی اڑے چو اعلان کروائے تے پاوے چار جسم. بڑی توجہ مہربانی، جدہ اللہ کی توحید تے ایمان ہے، جدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت تے ایمان ہے. میری عمل کرنا تہاڈی بات ہے، نہ کرنا تہاڈا عمل ہے. یاد رکھے رہے جدو سرکار کا نام لیا جائے، سنیا جائے، لکھیا جائے، پویں ہولی پڑھو، پویں مونچ پڑھو، پویں اونچی پڑھو، اس نے پڑھ لیا تو آ نہیں کر جدھر نہ کریے سرکار تو پسند نہیں کر دے. یہ عادت بنا لو، ان کا بھی نہیں جانا پر عادت چنگی جی. یہ حدیث پاک دے والے نال بے شمار دلائل دے والے نال موجود علماء تشریف فرما نے، شاہی تشریف فرما نے، زندگی چ ایک بار بھی قبول ہو گیا نا تے قبر شجر دے سن لتر نہیں پڑ سبحان اللہ. یہ موضوع ہے نا، ورنہ میں دلائل نہیں دے سکتا. علماء سمجھ رہے جو میں کہہ رہا ہوں، اس واسطے چپ کر کے نہ بیا کرو، دروشی پڑھ لیا کرو. لکھن لگ گیا میں، سن لگ گیا میں، بولن لگ گیا سبحان اللہ. کی پڑھنا ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم. سنیں گے جس کو ثواب ہو گیا، اس کو ہوری پڑھ لو، بولو کی پڑھ لو. ہوں یہ ہے کہ اجتماع اگر اچھی پڑھو گے جڑا بھول جائے گا وہ بھی پڑھ لے گا، تو پڑھن کا بھی ثواب ہو جائے گا تے سنن کا بھی ثواب. سبحان اللہ عمل کرنے کی توفیق. آمین. اس واسطے سرکار نے فرمایا کن تو نبی وادو بین ارمائے وقتین، کن تو نبی وادو پریزگار متقی پریزگار دے مقام دی انتہا ہوئے نا، اتھے مقام ولائے دی ابتدا ہوئی. سبحان اللہ. متقی پریزگار دے مقام دی ابتدا ہوئے، انتہا ہوئے جنے کھڑے لوگ ولی اللہ نے بنایا تھا. پیو مر گیا، پتر بہ گیا، پتر مر گیا، پوترا بہ گیا، ولایت وراثت چ نہیں ملتی. یہ دکانیں نہیں جڑی مرن تو بعد بن لینی نے، سنی پیسے نہیں. قل ان تم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اللہ ہو تو دل تیار کرتا ہے جتے محمدی رنگ چھڑیا ہوے. عقیدت قبول ہونی جی گل یاد رکھے جی. کئی بندے ساری عقیدت ہے جی، گل یاد رکھے جی، عقیدت وہ قبول ہونی ہے جی عقیدے دے اندر ہونی. سبحان یاد رکھا جی، مطلب اپنے طور پہ بندہ عقیدت عاشق بنیا چلتا ہے. حضرت غوثِ اعظم محمد ثقلین سید عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جیسے بادام دے اندر گری ہوتی ہے اتنے لکڑ کا خول ہے، یہ تہاڈی عقیدت تے محبت تے طریقت تے جو بھی ہے قبول ہو بھی ہونی جیڑا اس شریعت دے خول دے اندر ہے. سبحان اللہ. تے اپنی مرضی نہیں چلنی. کلمہ شریف پڑھ لے تو ساری مرضی تو ختم ہو گئی. اصل تو وہ کرنا ہے جو میرے اللہ کا حکم ہے، اور وہ کرنا ہے جو میری سرکار کا حکم ہے. علیحدہ موضوع ہے، میں ذہن بات شروع ہوتی ہے. متقی پرہیزگار بھی جتھے انتہا ہوئے نا، اتو دے روحانی درجے مقام ولایت دی ابتدا ہوتی ہے. سبحان. ایک منٹ میں تھے دینا چاہنا، متقی پرہیزگار کون ہوتا ہے؟ وہ سادہ جہا مفہوم خلاصہ ہے گیا، جڑا اللہ کو لوگ ڈر جاتا ہے تے کم از کم فرائض پورے کرتا ہے. فرائض پورے کرے، اس تو بعد بھی وہ سینے چ خوف خدا ہو. سبحان.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ مینوں بھی تہانوں بھی ہر مسلمان نو خدا کول ڈر کے زندگی گزارن دی توفیق آمین آمین جنوں قبر بھول گئی نا موت بھول گئی زندگی تے گزارے گا مگر نقصان کرے گا پھر اون کسے دشمن دی ضرورت نہیں کیوں وقت آنا مرنا ہے والا چند گھنٹے تے شری رکھنا چیتی کرو قبر تیار ہو گئی قبر تیار ہو گئی چیتی کرو وہ منی چکی جاندی ہے روٹی کھل جاندی ہے روٹی بھی کھلتی بندے کھل جاندے ہیں چند گھنٹے کو نہیں رکھنا اپنی کوٹیاں سی ویک لیے گڈیاں ویک لیے جس طرح ادھر این تھان ویک لیے تیرا لمبا سفر تیرا سفر مسافر بھائی آئی تو نبی بن گیا
ਨਾ ਵੇਲੇ ਦਾ ਨੇਕ ਬਾਬਾ ਚੜਾ ਇਮਾਨਦਾਰ ਬੜਾ ਦਰਬਾਰ ਹੀ ਕਵੀ ਬਣਾ ਛੱਡਦਾ ਕਿਤੇ ਮਫਹੂਮ ਹੋਇਆ ਨਾ ਕਦੇ ਬਿਆਨ ਨਾ ਕਰ ਲਿਓ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵੇਲਾ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਜੀ ਆਪ ਜ਼ਰਾ ਸਮਝ ਲਓ ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜ਼ੁਲਮ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਬੀ ਦਾ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿਤਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਕਰੋ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਲੋਕ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਯਾ ਯੂਹਨ ਨਬੀ ਚਲ ਗਿਆ ਨਬੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉੱਤੇ ਵੀ ਨਬੀ ਥੱਲੇ ਵੀ ਨਬੀ ਮਾਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਯਾ ਯੂਹਨ ਨਬੀ ਚਲ ਗਿਆ ਨਬੀ ਵੀ ਨਬੀ ਦਾ ਵੀ ਮਾਣਾ ਕਰੋ ਇਹਨੇ ਪੂਰੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਕੀਤਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਬੀ ਦਾ ਮਾਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਵਾਂ ਕਈ ਮਾਣੇ ਮੈਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਚਲੋ ਇੱਕ ਦੋ ਕਰ ਦੇਣਾ ਅਨਬੀ ਅਲ ਮੁਖਬਰ ਅਨਬੀ ਅਲ ਮੁਖਬਰ ਅਨਬੀ ਅਲ ਮੁਖਰਜ ਅਨਬੀ ਅਲ ਜ਼ਾਹਿਰ ਨਬੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗੈਰ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦੇਵੇ ਗੈਰ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਸਵੇ ਖਬਰ ਰੱਖ ਕੇ ਉੱਚੇ ਦਰਜੇ ਦਾ ਹੋਵੇ ਅਲ ਜ਼ਾਹਿਰ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸਿਫਤਾਂ ਵਾਲਾ ਸੁਭਾਨ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਲੰਗਰ ਹਲਾਲ ਦੀ ਕਮਾਈ ਚੋ ਅਕੀਦਤ ਨਾਲ ਖਾ ਕੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਮੌਲੀ ਨੂੰ ਆਖ ਖਾ ਮਾਰ ਲਿਆ ਹੈ ਜਦੋਂ ਖਾ ਲਏਗਾ ਫਿਰ ਜਿੱਥੋਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜੇਗਾ ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਾਨੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸ਼ਾਮ ਚ ਨੇ ਹਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਤਖ਼ਤ ਮਲਕਾ ਦਾ ਯਮਨ ਚ ਬੰਦਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਉਹ ਪੀਰ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਭੁੱਲ ਜੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਛੱਡੋ ਸ਼ਾਹਜੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਸਹੀ ਸਹੀ ਦੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਉਹ ਮੌਜੂ ਹੀ ਸੁਣੋ ਪੀਰ ਹੋਣਾ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਮੌਲਾ ਨਾ ਹੋਣਾ ਮੌਲਾ ਬੋਲੋ ਸੁਲਤਾਨ ਬਗਵਾਨ ਤਰਫ਼ ਨਾ ਮਿਲਦਾ ਬੇਇਲਮਾ ਜੋ ਕਰੇ ਫਕੀਰੀ ਕਾਫਰ ਬਣੇ ਦੀਵਾਨਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸੁਲਤਾਨ ਬਹੁ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਸਿਰਫ ਸੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਫੀਲ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਚੋਟੀ ਦੇ ਆਲਮ ਸਨ ਚੋਟੀ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਨਾ ਲੈ ਸਕਦੇ ਜਿਹੜਾ ਆਲਮ ਤੇ ਸੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ 4-5% ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਲਮੇ ਕਦੂਨੀ ਮਿਲ ਗਿਆ ਸੁਭਾਨ ਉਹ ਵੀ ਆਲਮ ਤੇ ਬਾਕੀ ਤੇ ਸਾਰੇ ਮਦਰਸਿਆਂ 'ਚ ਪੜ੍ਹੇ ਹੈਗੇ ਮਸੀਤਾਂ ਦੇ ਇਮਾਮ ਸਨ ਖਤੀਬ ਸਨ ਮੁਸੰਨਫ ਸਨ ਮੁਹੱਕਕ ਸਨ ਜੁਮੇ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਸਨ ਜਮਾਤਾਂ ਕਰਾਉਂਦੇ ਸਨ ਦਰਸ ਬਣਾਏ ਸਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਸਨ ਪੀਰਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਦੀ ਤਾਰਫ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੇ ਪਤਾ ਬੇੜੀ ਲਾ ਕੇ ਜੀ ਯਾਰਵੀਂ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸਿਰ ਇਹਨਾਂ ਪਤਾ ਹੈ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਪੀਰਾਂ ਦਾ ਪੀਰ ਬਗਦਾਦ ਦੀ ਬਗਦਾਦ ਸ਼ਿਫੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਆਪ ਜਮਾਤ ਵੀ ਕਰਾਉਂਦੇ ਸਨ ਜੁਮਾ ਵੀ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਸਨ ਔਰ ਉੱਥੇ ਮਦਰਸਾ ਬਣਿਆ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਜੋ ਬਹਿ ਕੇ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਆਪ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਬੱਚਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਕੰਮ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਇਹ ਤਾਂ ਉਸ ਪਾਲ ਦਾ ਮਿਸ਼ਨ ਚੱਲੇ ਸਾਰੇ ਸਵਾਲ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਕਾਇਲ ਆ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਮੁਲਕ ਆ ਉਸ ਪਾਲ ਦਾ ਮਿਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ ਉਸ ਪਾਲ ਦੀ ਤਾਲੀਬਾਤ ਕੀ ਹੈ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਮੌਲੀ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਗੌਸਿਆ ਦੇ ਮਾਲ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਮੁਫਤੀ ਕੌਣ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਦਰਸਾ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਉਲਮਾ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸਾਂ ਦੇ ਤੇ ਕਾਰੀਆਂ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਗੌਸ ਪਾਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਸਤਾਦ ਨੇ ਬਗਦਾਦ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਖਤੀਬ ਦੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਮੈਂ ਬੇਤਲਵਾ ਜਵਾਬ ਕਿਆ ਕਰਨਾ
خوفی عالم اسلام دے او قدیم سن جڑے 6-7 زباناں وچ بات کردے سن تے جتھے سنی حسینی سید بولدا سی سینکڑے نہیں ہزاراں غیر مسلم کلمہ پڑھ کے مسلمان سارے بیٹھے بندے جا نہ لے کے جایا کرو نہ جایا کرو کمزور ایمان نہ جایا قرآن و حدیث دے مطابق جڑا دم کردا ہے تعویض کردا ہے اودیاں بچتاں نے شادی مگر تیری اندا پہن والے کوئی نہیں جے آ جڑا دے ہن تعویض پہن سن کسے کچھ کر چھڑیا کر تے اپ ہی ہونا ساری ہا ٹی وی چنا تے ڈرامے ویکھنے نے یا سیاسی گلے سننے نے تے غیبت تو نہیں ہے کئیاں آ کرنی ہے بیٹھ کے تے سٹوریاں تے ڈرامے سننے نے تے منوں نو سدی ہونی ہور کی ہونا ہاں اوتے شیطانیاں دی ہونی ہن لے تو پنج ٹائم دی نماز پڑھ تے سویرے ماں کچھ پتا لگے گا شریعت مطابق نہیں اپنا پیر بنا رہے ہونا دعا نہیں ہوتی نماز نہیں ہوتی ایک پہ پوچھے انہوں مغرب میں ایک نیئر کھاتا ہے اندر چار اندر تو ہی کڑی نماز پڑھ دیا اندر صبح شام باشا مغرب بھی نہیں سکتا ایسے اللہ تعالیٰ خوش رکھے اس طرح کی گل نہیں میں بھول بھولے نہ لاؤں علامہ اقبال کہنا ہے بڑی دیر تک کہہ گیا تو ان کے کام ہمارا ٹوٹ گیا میں بھول بھولے نہ رہا ہوں اس اجڑے گلستان کا تاثیر کسائل ہوں محتاج کو دھرتا دے پٹکے ہوئے آئے ہو پھر سوئے حرم لے چلے جا اس شہر کے کوبر کو پھر اسٹ سہرا دے محروم تماشا کو پھر دیدہ دین آ دے دیکھا ہے جو کچھ میں جی غوروں فقر پہ آج ہی کا نام ہے فقر پہ اپنے آپ کو مٹانے کا نام ہے فقر ہے نا میاں محمد بخش رحمۃ اللہ فقیر ہے نا جڑا گندا رہے تھی فقیر آدھے جڑا نو نہ روائے تھی فقیر آدھے جڑا شامت نہ کرائے جڑا نہ آئے نا مجرور کی میں گل کرتا نہیں پیا یہی فقر مینو فضل تیرے دی آس کریما ہور غرور نہ آلہ شیر ربانی رحمت اللہ علیہ آلہ شیر ربانی کا نام ہے یہی فقر مینو فضل تیرے دی آس کریما تے ہور غرور نہ کوئی صدقہ اپنے پاک نبی دا بخش کتا جو
کوئی شک نہیں اج کل موبائل فون یا ٹچ جو کہتے ساری دنیا میں نہیں لیا میرے کو آئے جہاں چلانے ساری دنیا تاری سننے تا بھی ہے جی مودی سننے تا بھی ہے جی کوالیاں سننے تا بھی ہے جی فلم سنیا تا بھی ہے جی ڈرامے ویکنے تا بھی ہے لوگ میرے دسیا یہ ننگیا تصویر بھی ہیں کپڑے والے بھی ہیں جی تھی بالوں لے کے دے تو تاری مرضی ہے جنا بچے نے پتہ ہی نہیں تمیز ہی نہیں حلال کیے رام کیے نفع کیے نقصان کیے نیکی کی انہوں نے بم بھی چلنا کئی بندے اچھے لوگ بیٹھے سارے علاقے کئی بندے کو پیسے ہیں وہ آخر چک لیں رہن سہن ہی بدل گیا چاہیے جی میں انگریزوں نے کہا زندگی ہے زندگی ہو جڑی مدینے والے دی غلامی چ بدل گئی سبحان اللہ خیر سوچنا چاہیے میں چوکی دار جو جاگ بھائی جاگ سوتے رہنا جاگ دینا میری تھوڑی اکھ میں دھوکا دینا میلاد منایا کرو حضور دے فرمان بنا لو اتنے کر جا گے ان شاء اللہ اللہ تعالی میرے عمل کرنے بگڑیا شانا اللہ نے دتی سمجھ تو بعد سائنسدان پاگل ہو جان گے یہ سمجھ نہیں آنی اک چمکن تو پہلا تخت کیویں آیا نہ سوچو یہ ایک نبی تے امتی دا مقام ہے سبحان اللہ سارے نبیوں دے نبی دا کی مقام ہو سبحان اللہ حضور دا مقام سنیے ذرا تیرے تے میرے آقا اللہ پاک نے او شان دتی ہے خدا دی قسم کائنات دے علم تو باہر ہے سر تو باہر ہے سوچ تو باہر ہے پرواز تو باہر ہے تخیل تو باہر ہے تصور تو باہر ہے پاگل ہو جان گے سمجھ نہیں آنی درخت ٹور کے کیویں آیا سائنسدان پاگل ہو جان گے سمجھ نہیں آنی پتھر کیویں بولیا یہی کہو گے نا خدا جانے یا لین والا مصطفیٰ داستان حسن جب پہلی تو لام تھی جب سمتی تو رسول پاک میرے اللہ یا تبیب البرکت مجھے دے دلیل ملت امام مولانا اشان رضا بریلوی رحمتہ اللہ علیہ نعت لکھن دا حق ادا سبحان اللہ مگر آپ دی بارگاہ جاؤ کہ قلم رکھ کے ارادہ کرتے نے کہ وہ تو حدیث شریف والیا آمین یا کملا والیا یا سیدی شیر والیا جنہ میں نو پتہ میں لکھیا ہے کہ تو شروع کرا سرور کو ہوں سرور کو ہوں کہ ماں کی کو
دیو سانی نا کوئی میرے سونے نبی لاجپال دا سانی نا کوئی میرے سونے لاجپال دا سانی نا کوئی میرے سونے نبی لاجپال دا جوان رب سے دیتی ہے ماشاءاللہ پر سوہ بھی اس پر رکھا ہے مڈی اٹھے لا دیا جلا میرا انواسی نے جس سے لا دیا ادھا کو اٹھے بھی لا دیا سانی نہ کوئی میرے سونے نبی لگے بال دا سانی نہ کوئی میرے سونے نبی لگے بال دا سانی نہ کوئی میرے سونے نبی لگے رب
رسول نے بڑی شان والے درجے مختلف جن رب کلام ہوں تیرے تو میرے آکڑی والی ہے مدینے والا سارے کرو گے سمجھ نہیں میں بیان کر جانا مین ہوں من کلا ملا بالکل وضاحت موجود ہے اتنے اگلی دسی محبت محبوب کی حد بیان کی میں پڑھنا خوش تبھی واسطے آپ نے فرمایا او کیف نجی مولا فرمایا کچھ رولا ہے کھڑا بدا تے تو دس کا کھڑا بدا قدر کون کیا بات نہ کہ میرے کو پوچھ دے مولا پھر اللہ معاف کرے میری او لے لے جس طرح سے کس طرح کیا بات بلکہ کریے کیف نماز پہ پڑھے اللہ پتا لگا موجی صاحب کو چنڈے ہوئے چنڈا ایک جو نے کھا لیا گل تو دسو ہے میں اور خدا کی یاد میں غیر پانا لاکادی کلا کرنا سبحان اللہ امی جائے لے سبحان اللہ کفان مالی کاظمی شتاہتا بڑا مزا ہے سبحان اللہ اس زمین کی بڑا مزا ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ بڑا فانا لاکادی لم نشرا لاکادی انہا آتوینا کام کوسر جی فلا و نبی کا لو انہو انسان موال مسلم جاؤ کا لم نشر لك صدرك کا وما ارسلنك کا انا ارسلنك کا ان سب برابر سنیے پر دعا الليل اذا سجا ما بدعا کا رکور کا وما قلا الاخرۃ خیر اللہ کا من الاولى على صوفا یوتی کا رکور کا فتنا اذا خلاص ہے فرمانا ہے میں پیار کرنے والا بھی نمائن تے انو راضی رکھن والا
ਲੰਗਰ ਖਾਇਆ ਕਰ। ਗੁਰੂਆਂ ਦਾ ਚੰਦਾ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੜਕੇ ਦੀਆਂ ਸਰੀਆਂ ਹੋਣ ਮਗਰ ਕੱਢੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਤਦਾਦ ਨਾਲ ਖਾਂਦੇ ਨੇ। ਕਬੂਤਰ ਪੂਰਾ ਪੂਜਾ ਜਾਂ ਪੂਰਾ ਤਿੱਤਰ ਖਾਈਏ ਨਾ ਇੱਕ ਜਿਹਦਾ ਦੋ ਗਲਾ ਲੱਸੀ ਨਾ ਪੀਏ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਬਣ ਗਏ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵੀ ਦਿਮਾਗ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗੈਰ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਮੰਗਣ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਉਹ ਲੱਭਦਾ ਖਾ ਰਿਹਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੀ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਣਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਉੱਥੇ ਹੱਦ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਹੱਦ ਹੈ ਉੱਥੇ ਮੁਹੱਬਤ ਨਬੀ ਤੇ ਰਸੂਲ ਇਲਾਕਿਆਂ ਦੇ ਕੌਮਾਂ ਦੇ ਕਬੀਲੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਆਏ ਧੜਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਆਏ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਕੌਮਾਂ ਗੁਮਰਾਹ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਨ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਭੇਜੇ ਹੋਏ ਰਸੂਲ ਤੇ ਨਬੀ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਅਕਾਮ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤੋਹੀਦ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਰਸਾਲੇ ਦਾ ਐਲਾਨ ਹੋਇਆ ਤਬਲੀਗ ਕੀਤੀ ਆਪ ਫਿਰ ਦੂਜਾ ਆਇਆ ਤੀਜਾ ਆਇਆ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਜੇ ਤੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਈ ਜੇ 1,33,000 ਨਬੀ ਤੇ ਰਸੂਲ ਆਏ ਤੇ ਗਏ ہر مسلمان بنے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج دی رات امام بنے تے سارے نبیوں پیچھے کلو کیا کہ پیچھے ہے امام نے سبحان اللہ سن تے سبحان اللہ کیا خبر کتنی جانے
شان مصطفی زندہ باد. مفتی احمد یار گجراتی رحمت اللہ رہ کتاب آپ کو پوچھا گیا زمانے کی چیز ایسی تو بندہ جائز سی پوچھنے والا کوئی میلاد منا یا نہیں منا اہل سنت و جماعت تو علاوہ جو بھی کسی نظریات ہیں ٹھیک ہے فرقہ مبارک کسی کلمہ پڑھنے والے نے پوچھو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں بھی رحمت العالمین ہیں کہ نہیں ہیں ہیں کہ نہیں دھوپے نہ جی کو بندہ آخے دھوپ بڑی ہے تو سورج کوئی نہیں چند کوئی نہیں ہے کہ چاندنی کوئی نہیں میرا خیال صرف سواس قبر تو کچھ نہیں بندہ کہہ سکتا سورج بے شک کم سے کم چار شکا جنہیں رحم نہیں کر سکتا پہلی گل ہے جی رحم کرنا زندہ ہو بے شک نمبر دو علم بھی ہوئے پتہ ہی نہیں کی ہوا رحمت کاری کرے گا جی پھر اختیار بھی ہوئے کر بھی سکتا ہوئے سبحان پھر جتھے بندہ پریشان ہو کے رحم کر آ بھی سکتا ہو سبحان لمبی بات نہیں کرنا لنگر بھی آ گیا خلاصہ ہے بھی یاد رکھا جی عقیدہ قرآن کے مطابق کہیں گے حدیث کے مطابق کہیں گے ایک دل یاد رکھا جی حضور زندہ نے سنتے نے جانتے نے پہچانتے نے کون ہے یہ نام کی ہے ابے کا کی نام ہے ابے کا کی نام ہے کتنے رہتا ہے کی کرتا ہے کی پڑھتا ہے کنی بار پڑھتا ہے کس ٹائم پڑھتا ہے حضور جدو چاند جس ویلے چاند فریاد امتی جو کرے آلے دار میں ممکن نہیں کہ خیر بشر جو خبر نہ ہو بیٹھے نہ جماعت کرا سکتے سن نہ مسیحی جا سکتے سن نہ جمع نہ درس نہ تقریب سرکار نو
چادر جنگل ہوگی، سگی ہوگی، چند پورا ہوگی، آسمان صاف ہوگی، چاڑیاں دے وچوں دی چن دی روشنی اور تلا دے پانی چ لہرا پیندیاں ہون، سبحان اللہ، نال چھوٹی جی فقیر دی مسجد ہو گئے، چن دے وچ مرید بیٹھے ہون، اسن فقیر بہ کے دروشی پڑھدا ہو گئے، درخت تے کوئل پھوک چمائے، اللہ ہائے اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، پھوک چمائے فقیر دے اپنے نزاج نہ چھے نہ چوکھی جنگل فقیر سینے تڑپ گیا، دو تر خادم نے رکھی ہوئے کوپے بولے ہوئے یہاں سب ادھر ادھر آ رہے ہیں کچھ وہاں سوچ سکتیت بجدانا پھر کہاں گئے ہو پھر بولے ہوئے تھلے کھلو گئے نا تھالی ہو اتھیا سیا تے میاں سا فرمان دے رہے ہیں نکالی ہے صبح صبح نکالیے
نکالیے نکالیے دو گھڑیاں
حضرات نے ناز سی کرانہ پیش کیا، تلاوت کلام پاک کی گئی، یا اللہ جو دوست رباب آئے ہیں پڑھائے ہوئے ہیں، اس کا ثواب تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اپنی شان کے مطابق رحمتیں اور برکتیں عطا فرما، تیرے محبوب امام الانبیاء سید الانبیاء ختم المرسلین رحمت للعالمین نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً وصدقۃً پیش کرتے ہیں، میرے اللہ آپ کی شان کے مطابق آپ کی بارگاہ میں پہنچا، تمام انبیاء مرسلین کی بارگاہ میں ان کی شان کے مطابق والدین مصطفیٰ، ازواج مصطفیٰ، صحاب مصطفیٰ، اولاد مصطفیٰ، آل مصطفیٰ، ائمہ اہل بیت، صحابہ صحابیات، خلفائے راشدین، شہداء اسلام، یا اللہ تابعی تبع تابعین، ائمہ دین المحدثین المبشرین، علماء ربانیین، اولیاء کاملین، سب کی بارگاہ میں اس کا ثواب چاہتے ہیں یا رب العالمین، جميع المؤمنين مؤمنات مسلمين مسلمات کی بارگاہ میں یا اللہ، خصوصا جو دعا میں شامل ہیں اس کی ماں باپ بہن بھائی بیوی بچی عزیز و اقارب جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یا اللہ سب کو پیش کر، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ، یا اللہ پاک سب کی قبریں منور فرما، سب کی آخرت بہتر فرما، یا اللہ سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا، حضور کی زیارت اور شفاعت نصیب فرما، یا اللہ پاک ہم سب کو سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما، اتباع مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ پاک ہماری غفلت اور ہماری سستی دور فرما، یا اللہ پاک سب کے ماں باپ کی خیر، بہن بھائیوں کی خیر، بیوی بچیوں کی خیر، عرب کی خیر، عالم اسلام کی خیر، اول خیر، آخر خیر، ظاہر خیر، باطن خیر، یا اللہ پاک نیت منوں کو عزت، نمازوں کو نماز، بے دینوں دین، اولادوں کو اولاد، کل بیماروں کو صحت کامل، سب کو شفا کلی عطا فرما، یا اللہ پاک جائے دعائیں جائے سمنے جائے، یا اللہ پاک سب کے بچوں کی خیر فرما، سب کے بچیوں کی خیر فرما، ہر باپ اپنی بیٹی کے لیے، یا اللہ ہر بھائی اپنی بہن کے لیے پریشان ہو، بیٹیوں بہنوں کو اپنے گھروں میں شاد و آباد فرما، ہر قسم کی خوشی نصیب فرما، نیک اسباب پیدا فرما، یا اللہ پاک ہمیں بھی ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، نیکی پہ استقامت عطا فرما، گناہ سے بچنے کی، ہر مسلمان کو حج شریف کی سعادت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در کی احادی بار بار نصیب، یا اللہ حضور کے در کی احادی بار بار نصیب، آمین، بار بار مدینہ طیبہ، آمین، یا اللہ پاک ہر مسلمان کی جائے دعائیں جائے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم، اللہم ثبت قدمی الآخرۃ، اللهم إني أسألك علما نافعا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم بحرمة سيد الأنبياء والمرسلين يا إلهي كرم فرما محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم کے واسطے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے، مشکل یار ہوش آئے مشکل کشا کے واسطے، ہوں بلائیں رات مولا اسلم مصطفیٰ مولا حسین پاک کربلا شہداء اسلام سیدنا میرے حمزہ کے واسطے، رحمت کل نظر بر حال دارن یا رسول اللہ، غریب بے نوائے پاک سار یا رسول اللہ، محبت غیر سے میری مشکلات ہو یا رسول اللہ، مجھے اپنا ہی دیوانا بنا، آمین، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، آمین، صلی اللہ تعالی علیہ خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اجمعین.